यत्गा, कल्ला इन्नल इंसान लयत्गा। यहां पर तो को आप अंडरलाइन करेंगे, हम यत्गा पढ़ जाते हैं, ते पढ़ते हैं, जबकि ये ता है। लयत्गा, कल्ला इन्नल इंसान लयत्गा, हरगिज नहीं, बेशक इंसान सरकश हो जाता है, बागी हो जाता है। अब तर्जिया कर लें इस जुमले का, कल्ला हरगिज नहीं या यकीनन। ये मैं आपको बता चुका हूं कि कल्ला एक्सप्रेशन है अरबी जबान का। हर्फ इन्ना, बेशक, यकीनन, ये भी हम पहले पढ़ आए हैं, जैसे कल्ला भी पहले पढ़ चुके हैं। बेशक हर्फ अल इंसान, उर्दू में हम इंसान ही कहते हैं, इस्म। और अल हम अब अलहदा इसे मेंशन नहीं करेंगे कि हमने पिछले असबाक में बार बार पढ़ लिया कि अल ये दी और हर्फ है टू स्पेसिफाई, इसमें नकेरा को इसमें मारिफा, कॉमन नाउन को प्रॉपर नाउन बनाता है। तो इसे अब हम अलहदा कॉलम में आपको ये नजर नहीं आएगा। ला यत्गा, ला यकीनन जरूर, ये भी हम कई मरतबा पहले पढ़ आए हैं। ला युम्बज़न्न लफी खुस्र, और इसके अलावा भी पीछे हम पढ़ आए हैं यकीनन के तौर पे हर्फ। यत्गा तुग़यान, जी हम कहते हैं कि ये पानी ये तुग़यानी पे आ गया है, सरकश हो चुका है। उर्दू में भी हम इसका इस्तेमाल करते हैं, सरकश हो जाता है। ये फ़ेल मुज़ारे, वाहिद, मुज़क्कर और गाइब। यत्गा वो सरकश हो जाता है। आप सिर्फ तर्जमे पे अगर गहराई से गौर कर लें तो आपको ये सारी बातें, ये चारों की चारों बातें इस तर्जमे के अंदर नजर आएंगी। हो जाता है, आपको टेंस पहले पता चल रहा है कि ये हाल की बात हो रही है, प्रेजेंट की। फिर वो सरकश हो जाता है, वाहिद सिंगुलर की बात हो रही है, और मुज़क्कर भी है वो। इसी तरह वो सरकश हो जाता है, वो थर्ड पर्सन गाइब। तो आपको ये चारों की चारों बातें तर्जमे के अंदर मिल जाएंगी अगर गौर करेंगे। फेल मुज़ारे, वाहिद, मुज़क्कर और गाइब। आइए अगले जुमले की तरफ चलते हैं। अर्राआहु इस्तग़ना, अर्राआहु इस्तग़ना, ये नून रे में मर्ज हो जाएगी। इसे अरबी में तजवीद की ज़बान में हम मुदगम कहते हैं, इदगाम हो जाना, कि उसमें बाकायदा आपको नजर आएगा कि ये एक ही लफ्ज बन गया है और नून हम इसका तलफ़ुज़ ही नहीं कर रहे, ये साइलेंट हो गया। अर्राआहु, अर्राआहु, अन राआहु हम नहीं कहेंगे। अर्राआहु इस्तग़ना, अर्राआहु इस्तग़ना। इसलिए सरकश क्यों हुआ इंसान के? इसलिए कि वो अपने आप को बेनियाज या स्लैश मालदार समझता है, देखता है। अन के क्योंकि हर्फ रआ, रआ हम मुख्तलिफ अंदाज में पहले पढ़ चुके हैं। अराअयता सूरह अल माउन में क्या आपने देखा, तरा सूरह अल फील में अलम तरा, और गालिबन सूरह अत-तकासुर में भी हमने पढ़ा उसने देखा। रआ फेल माजी, वाहिद, मुज़क्कर, गाइब। अब फिर आप तर्जमे पे गौर करेंगे, ये चारों बातें आपको तर्जमे में नजर आएंगी। उसने देखा, देखा से पता चल रहा है कि ये माजी की बात हो रही है, पास्ट की। उसने देखा उस एक शख्स की, वाहिद की, और मुज़क्कर भी आपको नजर आ रहा है साथ। और फिर उसने देखा, ये थर्ड पर्सन गायब की बात हो रही है। मैं फिर अर्ज करूंगा, तर्जमे पे आप गौर करेंगे, आपको तर्जमा अगर ठीक तरह याद है तो आपको ये चारों बातें फौरन आपको आ जाएंगी वन बाय वन। रआहु ये प्रोनाउन है, इस्म। इस्तग़ना बेनियाज हो गया, वो बेनियाज हो गया। फेल माजी, वाहिद, मुज़क्कर, गाइब। जुमला नंबर 3 की तरफ आते हैं। इन्ना इला रब्बिका रुजआ, इन्ना इला रब्बिका रुजआ, यकीनन आपके रब की तरफ लौटना है। इन्ना बेशक, यकीनन, हम ये बार बार पढ़ के आए हैं। हर्फ इला तरफ या की तरफ, हर्फ रब, रब ही हम कहते हैं, इस्म का प्रोनाउन आपका इस्म। और रुजआ हम उर्दू में रुजू करना या लौटना, इसी से ही है इस्म। अराअयतल्लज़ी यन्हा, अराअयतल्लज़ी यन्हा। अल्लज़ी जाल को आपने अंडरलाइन करना है, क्यों हम अल्लज़ी पढ़ जाते हैं जो कि गलत तलफ़ुज़ है।
ارأیت الذی ینہا، ارأیت ہم پہلے پڑھ آئے ہیں سورہ الماعون میں، بھلا اسے بھی آپ نے دیکھا جو روکتا ہے. اس کو ہم انالائز کر لیں جملے کو. کیا حرف یہ ہم پہلے پڑھ آئے ہیں، علم ارأیت دونوں ہم پہلے پڑھ آئے ہیں. رأیت آپ نے دیکھا، فعل ماضی واحد مذکر اور مخاطب. الذی جو اسم چونکہ پروناؤن بن رہا ہے، اس میں موصول ہے یہ. ینہا وہ روکتا ہے، فعل مضارع روکتا ہے. آپ کو نظر آ رہا ہے ٹینس زمانہ، حال کی بات ہو رہی ہے پریزنٹ کی، تو مضارع ہوا، اور واحد بھی ہے مذکر بھی اور غائب بھی. عبدن اذا صلی، عبدن اذا صلی، عین کو آپ انڈر لائن کریں گے. عبدن ہم نہیں کہیں گے کہ عبدن سے بھی ترجمہ فرق ہوتا ہے، مطلب میں تبدیلی آ جاتی ہے. اور اسی طرح صاد کو انڈر لائن کریں گے، صلی نہیں ہوگا، صلی. عبدن اذا صلی، اذا کے ذال کو بھی آپ نے اذا نہیں پڑھنا، اذا اس کو بھی انڈر لائن کر لیں. میں پھر دہراتا ہوں، عبدن اذا صلی، عبدن اذا صلی، بندے کو جب کہ وہ نماز ادا کرتا ہے. عبدن بندہ، ہم اردو میں بھی عبد استعمال کرتے ہیں، اسم ہوا. اذا ہم پہلے کئی مرتبہ پڑھ چکے ہیں، جب حرف صلی ہم نماز کے لیے صلات اردو میں بھی استعمال کرتے ہیں، اس نے نماز پڑھی، فعل ماضی واحد مذکر غائب. آپ پھر ترجمے پہ غور کریں گے، آپ کو یہ چاروں باتیں اندر مل جائیں گی. پڑھی ماضی کی بات ہو رہی ہے، اس نے واحد کی بات ہو رہی ہے، اور پھر اس نے میں آپ کو نظر آ رہا ہے کہ اس مرد نے مذکر ہے اور تھرڈ پرسن بھی غائب بھی ہے. آئیے آگے بڑھتے ہیں. جملہ نمبر 6، ارأیت ان کان علی الہدی، ارأیت ان کان علی الہدی. ایک دفعہ پھر پڑھ لیں، ارأیت ان کان علی الہدی. ارأیت بھلا یہ تو بتلائیں کہ اگر وہ ہدایت پر ہو. کیا حرف رأیت تم نے دیکھا، یہ لفظی ترجمہ ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ہم آپ استعمال کرتے ہیں جب رواں ترجمے میں ہم پڑھیں گے. فعل ماضی واحد مذکر مخاطب. ان اگر، حرف کانا وہ ہوا، اور کانا ہم سورہ النصر میں پڑھ آئے ہیں، انہو کانا توابا. فعل ماضی واحد مذکر. علی پر حرف الہدی ہدایت اسم. او امر بالتقوی، او امر بالتقوی، قاف کو آپ انڈر لائن کریں گے، تقوی نہیں ہوتا، تقوی تقوی. او امر بالتقوی، یا وہ تقوی کی تعلیم دیتا ہو. او یا حرف ہے، اور یہ بھی آپ کو اچھا خاصا نظر آئے گا اس کا استعمال قرآنی عربی میں. امر وہ حکم دے، فعل ماضی واحد مذکر غائب. بی ساتھ، یہ ہم کئی مرتبہ پڑھ آئے ہیں. حرف التقوی اردو میں بھی ہم تقوی ہی کہتے ہیں، اسم. ارأیت ان کذب وتولی، ارأیت ان کذب وتولی. کذب ذال کو انڈر لائن کریں گے، کذبہ نہیں ہوگا، کذب کذب. وہی زبان کو آپ نے بہت ہی سلائٹلی اس پہ زور بالکل بھی نہیں دینا، زور دیں گے تو کذبہ بن جائے گا. کذب، ارأیت ان کذب وتولی. یہ بھی بتائیں کہ اگر وہ جھٹلاتا ہو اور منہ پھیرتا ہو اللہ تعالیٰ سے اور اللہ کے پیغام سے. اس جملے کا بھی ہم تجزیہ کر لیں. کیا حرف رأیت تم نے دیکھا، فعل ماضی واحد مذکر اور مخاطب. ان اگر، حرف کذب وہ جھٹلائے، فعل ماضی واحد مذکر اور غائب. اور حرف تولا وہ منہ پھیرے، فعل ماضی واحد مذکر اور غائب. جملہ نمبر 9، الم یعلم بان اللہ یرا، الم یعلم بان اللہ یرا. یعلم عین کو آپ نے انڈر لائن کرنا ہے. اگر آپ یعلم کہہ دیں گے، الف کے ساتھ پروناؤنس کریں گے تو مفہوم ہی بدل جائے گا. یعلم علم سے ہوگا، درد سے ہوگا. یہ بھی عربی ہی میں استعمال ہوتا ہے. یعلم اسے علم ہے، یہ مفہوم ہی اور ہے.
الم یعلم بان اللہ یرا، الم یعلم بان اللہ یرا، کیا وہ نہیں جانتا کہ اللہ تعالیٰ خوب دیکھ رہے ہیں؟ آئیے اس جملے کا بھی ہم تجزیہ کر لیں. کیا حرف لم نہیں، حرف علم ہم سورہ الفیل میں پڑھ آئے ہیں، علم ترى کیف فعل ربک باصحاب الفیل. یعلم وہ جانتا ہے، فعل مضارع واحد مذکر اور غائب. یہ پھر جیسے میں نے عرض کیا کہ آپ ترجمے پہ غور کریں گے، یہ چاروں باتیں آپ کو ترجمے کے اندر مل جائیں گی. وہ جانتا ہے، پہلی بات تو ٹینس جو ہے زمانہ مضارع پریزنٹ کی بات ہو رہی ہے، اور وہ جانتا ہے واحد ایک شخص کی بات ہو رہی ہے. آپ کو مذکر بھی نظر آ رہا ہے، وہ جانتا ہے، اگر جانتی ہے تو پھر مؤنث ہوتا، اور وہ جانتا ہے تھرڈ پرسن کی بات ہو رہی ہے غائب. سو آپ صرف ترجمے پہ غور کریں گے، آپ کو یہ چاروں باتیں مضارع واحد مذکر اور غائب اسی ترجمے کے اندر یعلم آپ کو پتہ چل جائے گا. بی کے حرف ان یقیناً، حرف اللہ، اللہ لفظ جلالہ اسم، یرا دیکھ رہا ہے فعل مضارع واحد مذکر اور غائب. کلا لئن لم ينتہی لنسفعا بالناصیہ،